ناتِ حبیب داور سند ہو گئی، فردِ عصیاں میری مسترد ہو گئی، مجھ سا عاصی بھی آغوشِ رحمت میں ہے، یہ تو بندہ نوازی کی حد ہو گئی۔ مجھ سا عاصی بھی آغوشِ رحمت میں ہے، یہ تو بندہ نوازی کی حد ہو گئی۔ ایک شعر اور سنیں محبت کے ساتھ، کہیں یا رسول اللہ، دونوں ہاتھوں کو اٹھائے اور کہیں یا رسول اللہ، یا رسول اللہ۔ شعر سنیں کہ مختصر سی میری کہانی ہے، جو بھی ہے ان کی مہربانی ہے۔ مختصر سی میری کہانی ہے، جو بھی ہے ان کی مہربانی ہے، جتنی سانسوں نے ان کا نام لیا حقیقت میں وہی زندگانی ہے۔ سانسوں نے ان کا نام لیا حقیقت میں وہی زندگانی ہے۔ دامن میں اگر ان کی در کی خیرات نہیں ہوتی، دامن میں اگر ان کے در کی خیرات نہیں ہوتی، زمانے میں پھر اپنی کوئی اوقات نہیں ہوتی۔ دامن میں اگر ان کے در کی خیرات نہیں ہوتی، زمانے میں پھر اپنی کوئی اوقات نہیں ہوتی۔ یہ ذات مصطفیٰ کا تصدق ہے، ورنہ ذات مصطفیٰ نہ ہوتی تو کوئی ذات نہیں ہوتی۔ ذات مصطفیٰ نہ ہوتی تو کوئی ذات نہ ہوتی۔ حضرات، ہندوستان کا ایک عظیم لہجہ شاعر ملک ہندوستان بھائی عادل رضا نعیمی پوری شانی شاعری کے ساتھ ممبر پاک پر تشریف فرما ہے۔ الحمدللہ آج ان کو پورے ملک میں ذات مصطفیٰ کے حوالے سے پہچانا جاتا ہے۔ آپ سنیں گے تو انشاءاللہ جھوم جائیں گے۔ مکمل بیدار ہو جائیے اور اپنے جسم کے ساتھ ساتھ اپنی روح کو بیدار کیجئے۔ گوش پر آواز ہو کر بیٹھ جائیے۔ میں بہت تیزی کے ساتھ مائک حوالے کر رہا ہوں بھائی عادل رضا نعیمی کے، محبتوں کے ساتھ آپ نعرہ لگائیں، نعرہ تکبیر، دونوں ہاتھوں کو اٹھائیے، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، مسلک اعلی حضرت شاعر اسلام عادل رضا نعیمی، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت۔ یوں تو جو چاہے یہاں صاحب محفل ہو جائے، بس اس شخص کی ہے تو جسے حاصل ہو جائے۔ پھیکا پھیکا ہے میری بزم محبت کا چراغ، تم جو آ جاؤ تو کچھ رونق محفل ہو جائے۔ سبحان اللہ۔